آداب عرض ہے ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں روبی اردو نیوز۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ راجندر نگر پولیس نے ذہن منتشر کرتے ہوئے عوام کو ٹھگنے والے ملزم کو کیا گرفتار۔ 1 لاکھ روپیے نقد رقم و دیگر اشیاء کی گئی برآمد۔ موک ڈرل کے دوران آدی بٹلہ حدود میں آکٹوپس ٹیم کی کار کو حادثہ۔ آر ٹی سی اور کار کے مابین تصادم میں 5 آکٹوپس اراکین زخمی۔ ریاستی اقلیتی مالیتی کارپوریشن کی بورڈ میٹنگ۔ اقلیتوں کے لیے سبسڈی قرض اور دیگر اسکیمات پر غور و خوص۔ شادی بیاہ کو سادہ بنانے کے سلسلے میں صدر نشین وقف بورڈ کا اجلاس ناکام۔ سٹی پولیس نے مسئلے کو حکومت سے رجوع کرنے کا دیا مشورہ۔ مشن بھگیرتا اور دیگر اسکیمات کے سلسلے میں چیف سیکرٹری نے منعقد کیا جائز اجلاس۔ گھر گھر پینے کے پانی کی سربراہی کو یقینی بنانے کی ہدایت۔ دیکھتے ہیں خبروں کی تفصیل۔ چیف سیکرٹری تلنگانہ حکومت ایس پی سنگھ کی قیادت میں اعلی عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اجلاس میں حکومت کی جانب سے گھر گھر پینے کے پانی کی سربراہی کو ممکن بنانے کے لیے کیے جانے والے اقدامات کا تفصیلی طور پر جائزہ لیا گیا۔ الہ آبادی ساتھ ساتھ مشن بھاگیرتا اسکیم کا بھی تفصیلی طور پر جائزہ لیا گیا، اور اس سلسلے میں عہدیداروں سے چیف سیکرٹری نے کئی استفسارات کرتے ہوئے انہیں مختلف ہدایتیں بھی دی۔ چیف سیکرٹری ایس پی سنگھ کی قیادت میں اعلی عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ ذرائع کے مطابق اس اجلاس میں تلنگانہ حکومت کی جانب سے گھر گھر پینے کے پانی کی سربراہی کو ممکن بنانے کے لیے کیے جانے والے اقدامات کا تفصیلی طور پر جائزہ لینے کے علاوہ مشن بھگیرتا اسکیم کا بھی تفصیلی طور پر جائزہ لیا گیا، اور اس بات کی ہدایت دی گئی کہ ریاست کے تمام گرام پنچایت میں پینے کے پانی کی سربراہی کو ممکن بنانے کے علاوہ جہاں بھی بورویل کی ضرورت درپیش ہو وہاں بورویل کی کھدوائی کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ سنیشن خانوں ساز کونسل سوامی گوڑ سے نیپال کے ایک وفد نے ملاقات کی۔ وفد نے تلنگانہ ریاست میں چائلڈ لیبر اور جو بچے تعلیم ترک کر چکے ہیں انہیں دوبارہ اسکولوں میں داخل کیے جانے والے اقدامات سے متعلق تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کیا۔ وفد کو سنشین خانساز کونسل نے کونسل میں کیے جانے والے فیصلے اور مباحث سے بھی تفصیلی طور پر واقف کروایا۔ صدر نشین خان ساز کونسل سوامی گوڑ نے نیپال کے ایک وفد سے ملاقات کرتے ہوئے تلنگانہ ریاست میں چائلڈ لیبر کے علاوہ جو بچے تعلیم ترک کر چکے ہیں انہیں دوبارہ اسکولوں میں داخل کرنے سے متعلق تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کیا، اور ریاست میں چلائی جانے والی ویلفیئر اسکیمات سے بھی وفد کو واقف کروایا گیا۔ صدر نشین خان ساز کونسل سوامی گوڑ نے کونسل کی کارروائی کی تفصیلات پیش کرتے ہوئے وفد کو بتایا کہ کونسل کے اراکین کو اراکین اسمبلی منتخب کرتے ہیں، جبکہ گورنر کی جانب سے بھی اراکین کو نامزد کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جس بل کو اسمبلی میں منظوری دی جاتی ہے اسے بعد ازاں کونسل روانہ کیا جاتا ہے۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی اوتم کمار ریڈی نے ٹیچرز ایسوسی ایشن کی ڈائری کا رسم اجرا انجام دیا۔ وعدہ انہوں نے بتایا کہ اساتذہ کو تیقن دیا جا رہا ہے کہ وہ حکومت سے نمائندگی کریں گے کہ تمام شعبہ جات سے ترقنے والے ملازمین کو حکومت کی جانب سے جو ہیلتھ کارڈ فراہم کیا گیا ہے اسے تمام خانگی دواخانوں میں کارکرد بنانے کے اقدامات کیے جائیں۔
انہوں نے بتایا کہ اس سلسلے میں کئی ملازمین اور دیگر شبہات سے تاخنے والوں کو ایمرجنسی کے موقع پر تکالیف ہو رہی ہیں۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی اتم کمار ریڈی نے ٹیچرز ایسوسی ایشن کی جانب سے طباعت کردہ ڈائری کی رسم اجرا انجام دی۔ بعد ازاں اتم کمار ریڈی نے اساتذہ کو طے خون دیا کہ وہ حکومت سے اس بات کی نمائندگی کریں گے کہ تمام شبہات سے تعلق رکھنے والے ملازمین کو حکومت کی جانب سے جو ہیلتھ کارڈ فراہم کیے گئے ہیں اسے تمام خانگی دواخانوں میں کارگرد بنانے کے اقدامات کیے جائیں۔ اس کے علاوہ اس بات کی بھی نمائندگی کی جائے گی کہ اساتذہ کے تقررات فوری طور پر عمل میں لائے جائیں اور پی او سی پر عمل آوری کو یقینی بنانا جائے۔ سینئر کانگریس قائد ہنمنت راؤ نے ریاست تلنگانہ کے سی آر اور ٹی آر ایس حکومت پر شدید تنقید کی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے الزام عائد کیا کہ کے سی آر دوہری پالیسی اختیار کیے ہوئے جمہوری اصولوں کو پامال کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ایک جانب کودنڈا رام کو ریلی کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے اور دوسری جانب پون کلیان کو یاترا نکالنے کا موقع فراہم کیا جا رہا ہے۔ سینئر کانگریس قائد وی ہنمنت راؤ نے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ اور ٹی آر ایس حکومت پر سخت تنقید کرتے ہوئے الزام عائد کیا کہ وہ دوہری پالیسی اختیار کرتے ہوئے جمہوری اصولوں کو پامال کر رہے ہیں، کیونکہ ایک جانب تو کودنڈا رام کو ریالی نکالنے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے، تاہم دوسری جانب پون کلیان کو یاترا نکالنے کا بھرپور موقع فراہم کیا جا رہا ہے، جبکہ پون کلیان کو سیکورٹی بھی فراہم کی جا رہی ہے کیونکہ وہ ٹی آر ایس حکومت کی تائید میں بھجن گا رہے ہیں۔ ہنمنت راؤ نے بتایا کہ ٹی آر ایس حکومت سے صرف ان کے اہل و عیال کو ہی فائدہ ہوا ہے۔ کولم میں صدر مسلمین کے رکن اسمبلی حلقے نامپلی جعفر حسین معراج نے جھرے میں مختلف منڈل دفاتر کے تحت منظور کیے گئے شادی مبارک اور کلیانی لکشمی اسکیم کے چیکس کی تقسیم عمل میں لائی۔ اس موقع پر مختلف ڈویژن کارپوریٹرز کے علاوہ سرگرم ملسی کارکنان بھی موجود تھے۔ واضح رہے کہ تلنگانہ حکومت کی جانب سے غریب لڑکیوں کے لیے شادی مبارک اور کلیانی لکشمی اسکیم کے تحت چیکس کی تقسیم عمل میں لائی جا رہی ہے۔ مجلسی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے استفادہ کنندگان میں تقریباً 131 چیکس کی تقسیم عمل میں لائی۔ کلین بن صدر المسلمین کے سرگرم کارکن ابو طلحہ امجد کو رکن ریاستی حج کمیٹی مقرر کیے جانے کے بعد سے مبارکبادیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سلسلے کے تحت مجلسی ہیڈ کوارٹر دارالسلام میں پربھنی سے آئے وفد نے ابو طلحہ امجد کی گلپوشی کرتے ہوئے انہیں تہنیت پیش کی۔ اس موقع پر معتمد عمومی اور رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری، مجلسی اراکین اسمبلی جعفر حسین معراج کوثر محی الدین کے علاوہ نائب معتمد سید حسین انور اور دیگر بھی موجود تھے۔ راج نگر پولیس نے ذہن منتشر کرتے ہوئے عوام کو ٹھگنے والے ایک ملزم کو گرفتار کیا اور اس کے قبضے سے 1 لاکھ روپے نقد رقم کے علاوہ دیگر اشیاء برآمد کی گئیں۔ 42 سالہ سید ساجد علی ساکن سنتوش نگر کو گرفتار کیا گیا جو راج نگر حدود میں ہوئی تقریباً 5 وارداتوں میں ملوث بتایا گیا ہے۔ مذکورہ ملزم سال 2016 سے مفرور تھا جسے پولیس نے گرفتار کیا۔ اس بات وہ چرچ کے بغل میں جو ہم کو سی سی ٹی وی کا ایک فوٹیج ملا ہے، وہ فوٹیج نے ہم کمپلینٹ کو دکھایا تو انہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کیا یا یہی آدمی ہے بول کے بولے تھے، تو ان کو لے کے جا کے وہی سی سی فوٹیج سے لے کے ارے ایک بار چیک کرتے گئے تو چندرین کوٹا ایریا میں ایم ایم نگر میں ادھر ملے، ان کا فوٹو ملے اور ان کا گاڑی بھی ملے۔ اس حساب سے ان کو لے کر آ کے انٹراگیشن کرے تو اس سے پہلے انہیں از اے اولڈ افینڈر، اس سے پہلے 6 کیسز میں وہ حیدرآباد سٹی سے وہ ریمانڈ میں گئے، جیل پہ ہے 2 سال تک، اور بعد میں 2016 میں انہیں جیل سے واپس آنے کے بعد پھر انہیں 1 کیسز کر رہا ہے۔ اس 6 کیسز پورا 2016-17 کا وہ پورا 6 کیسز انہیں راجندر نگر لمٹس میں کیس کیا ہے۔ اس پورا میں 2,10,000 روپیہ گیا اور ان کو اریسٹ کرنے کے بعد
ये छः केस में पांच केसेस में पूरा इनके इनके साथ एक सेलफोन और एक होंडा एक्टिवा गाड़ी और एक होंडा फैशन गाड़ी। पीएनटी बेगमपेट फ्लाईओवर पर हुए एक सड़क हादसे में दो अफराद जख्मी हो गए जिन्हें बगैर इलाज गांधी हॉस्पिटल मुंतकल किया गया। तफसीलात के मुताबिक महिंद्रा टीयूवी कार हजब मुखालिफ सिम से गलत तरीके से आ रही थी कि मस्कुरा सड़क हादसा पेश आया। पुलिस ने शुबा जाहिर किया है कि मस्कुरा केस ड्रिंक एंड ड्राइव का भी हो सकता है। इस सिलसिले में मुतालिका पुलिस ने एक केस दर्ज किया और जब्ते की कार्रवाई की। सोलह साल लड़की की गुमशुदगी के सिलसिले में बोइनपल्ली पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई गई थी, तहम इस सिलसिले में कोई कार्रवाई ताहल नहीं की गई। लड़की की वालदे ने इल्ज़ाम आयद किया कि उत्तर प्रदेश के मुतवतिन एक शख्स ने उनकी लड़की को भगाया है और इस सिलसिले में पुलिस की जानिब से कोई कार्रवाई नहीं की गई। उन्होंने बताया कि 16 दिसंबर 2017 को पेश आए वाक़े के सिलसिले में 18 दिसंबर को पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई गई थी। लड़की के वालदेन ने इस सिलसिले में पुलिस के आला अधिकारियों से अपील की है कि वो इस सिलसिले में जरूरी कार्रवाई करें। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से 9-11 फरवरी हैदराबाद में मुनक्किद होने वाले इजलास के सिलसिले में शहर और अजला में जलसे बनवान तहफुज शरीयत और इस्लाह माशरा का इनेकाद अमल में लाया जा रहा है। इस सिलसिले के तहत एजी कॉलोनी नेताजी नगर चौराहा एरा गड्ढा पर भी जलसा मुनक्किद किया जाएगा। इस जलसे के सिलसिले में मुशावरती इजलास मुनक्किद हुआ जिसकी सदारत मौलाना रहीमुद्दीन अंसारी ने की। जलसे के इंतजाम के लिए इस्तकबालिया कमेटी नामजद की गई। सदर इस्तकबालिया कमेटी की हैसियत से मुफ्ती मोहम्मद रफीउद्दीन रशादी का इंतखाब किया गया जबकि कन्वीनर अहमद खान होंगे। मौलाना मुनीर अहमद मुख्तार जनरल सेक्रेटरी यूनाइटेड मुस्लिम फोरम ने शुक्रिया अदा किया। आइए देखते हैं फिर के बात की खबरें। कांग्रेस रुकन असेंबली जीवन रेड्डी ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि सदर जनसेना पवन कल्याण को फिल्मी दुनिया समझ रही है और सिर्फ अपने जाती मफाद को मद्देनजर रखते हुए तेलंगाना के दौरे कर रहे हैं। उन्होंने हुकूमत की जानिब से पवन कल्याण को यात्रा निकालने की इजाज़त देने और कृष्णा मादिका को जेल में डालने की सख्त मजम्मत की। उन्होंने इस मौके पर वज्रयाला केसीआर के अलावा तेलंगाना हुकूमत को शदीद तंकीद का निशाना बनाया। रियासी वीर जंगलात जोगू रामन्ना ने कहा है कि नेहरू जूलॉजिकल पार्क को दूसरी जगह मुंतकिल करने का हुकूमत के पास कोई मंसूबा नहीं है। उन्होंने कहा कि हुकूमत जू को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए और दुनिया का नंबर वन जूलॉजिकल पार्क बनाने के इकदाम कर रही है। उन्होंने ये भी बताया कि मुनक़िदा इजलास में जंगलात की अराजियात को जो लीज पर दिया गया सिलसिले में तफसीली तौर पर मज़ाकरात भी किए गए। मुसदपुरा में वाक़े मेस्को फार्मेसी कॉलेज के तलबा व तालिबात ने हॉल टिकट की अदम फराहमी को लेकर एहतजाजी धरना मुनज़्ज़म किया। तफसीलात के मुताबिक बी फार्मेसी के सालाना इम्तहानात के ज़िमन में कई तलबा को हॉल टिकट से महरूम किया गया जिसके बाद तलबा व तालिबात ने मैनेजमेंट के खिलाफ धरना मुनज़्ज़म किया। तलबा व तालिबात ने इस सिलसिले में मीडिया को तफसीलात भी बताई। इंडियन क्रिकेट प्लेयर मोहम्मद सिराज के सोशल मीडिया अकाउंट हैक होने के बाद उनके ब्रदर ने CCS पहुंचकर इस सिलसिले में एक शिकायत दर्ज करवाई। तफसीलात के मुताबिक उनके फेसबुक और ट्विटर के अलावा दीगर अकाउंट्स को हैक किया गया है और इस सिलसिले में कई तस्वीर और दीगर वीडियोस उस अकाउंट से अपलोड किए जा रहे हैं। बाद उन्होंने मीडिया को इस सिलसिले में तफसीलात से भी वाकिफ करवाया। रचाकंडा हदूद के इलाके सिपाहीगुड़ा में अदम मोबाइल सिग्नल्स की शिकायत के पेश नज़र BSNL के इश्तराक से मोबाइल टावर नसब किया गया है।
इस मोबाइल टावर का रचाकुंडा कमिश्नर पुलिस महेश भागवत ने रस्म इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर रचाकुंडा कमिश्नरेट के आला पुलिस अहदेदारों के अलावा BSNL के आला अहदेदारान भी मौजूद थे। वाजा कमिश्नर पुलिस महेश भागवत ने स्कूली तलबा और तालबात में नोटबुक्स और स्टेशनरी की तकसीम भी अमल में लाई। چھبیس جنوری یوم جمہوریہ کے پیش نظر انٹیلیجنس کی جانب سے دی گئی اطلاعات کے بعد نارتھ زون پولیس نے اپنے حدود کے مختلف پولیس اسٹیشنس میں پائے جانے والے ڈویژنس میں چیکنگ کی۔ اس تنقید کے دوران ہوٹلز کے علاوہ دیگر کمرشل اسٹیبلشمنٹس اور جگہ جگہ عوام کی چیکنگ کی گئی۔ بازاں اس سلسلے میں ACP ونود مہاکالی ڈویژن نے میڈیا کو تفصیلات سے واقف کروایا اور بتایا کہ ہوٹل، لاجز، سنیما ہالز کے علاوہ دیگر عوامی مقامات پر تفصیلی طور پر چیکنگ کی گئی ہے۔ معتمد عمومی اور رکن اسمبلی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین سید احمد پاشا قادری کی قیادت میں مسلم پرسنل لا بورڈ کے ایک وفد نے مشیر خاص تلنگانہ حکومت کیشو راؤ اور اراکین پارلیمان TRS سے تفصیلی طور پر ملاقات کی۔ اس وفد میں شامل اراکین نے تین طلاق بل کے علاوہ دیگر امور پر تفصیلی طور پر اراکین پارلیمان اور کیشو راؤ کو واقف کروایا۔ ریاستی اقلیتی مالیاتی کارپوریشن کے صدرنشین اکبر حسین کی قیادت میں ان کے دفتر میں ایک جائزہ اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس اجلاس میں فائنانس کارپوریشن سے جڑے تمام اعلی عہدیداروں نے شرکت کی۔ اجلاس میں سبسڈی پر دیے جانے والے قرض کے علاوہ دیگر اسکیمات پر تفصیلی طور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدرنشین اکبر حسین کے مطابق فوراً اقلیتوں کو قرض فراہم کرنے کے سلسلے میں اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ علاوازی لڑکیوں اور خواتین کو سلائی مشینوں کی تقسیم بھی عمل میں لائی جائے گی۔ آدی بٹلہ پولیس اسٹیشن حدود کے علاقے میں ماک ڈرل کے دوران آکٹوپس ٹیم کی ایک کار RTC بس سے ٹکرا گئی اور اس تصادم میں تقریباً آکٹوپس ٹیم کے 5 اراکین زخمی ہوئے جنہیں بغیر علاج دواخانہ منتقل کیا گیا۔ زخمیوں میں 3 کی حالت نازک بتائی گئی ہے۔ زخمیوں میں سریش کلوتر، راہل بھوانی سنگھ، چنا شیشا ریڈی کے علاوہ دیگر شامل ہیں۔ زخمیوں کو بغیر علاج کامینینی ہاسپٹل منتقل کیا گیا جبکہ اس سلسلے میں ایک کیس بھی درج کیا گیا ہے۔ شادی بیاہ تقاریب کو آسان بنانے اور رات 12 بجے سے قبل اس کو برخواست کرنے کے سلسلے میں صدرنشین وقف بورڈ محمد سلیم نے ایک اجلاس کا اہتمام کیا۔ اس اجلاس میں مختلف محکمہ جات کے اعلیٰ عہدیداروں نے شرکت کی، تاہم اس اجلاس کو ناکام تصور کیا جا رہا ہے۔ سٹی کمشنر پولیس نے صدرنشین وقف بورڈ محمد سلیم کو مشورہ دیا ہے کہ وہ اس مسئلے پر حکومت سے رجوع ہوں تاکہ حکومت سے ہدایات حاصل ہوں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت سے ہدایات حاصل ہونے کے بعد ہی سٹی پولیس کی جانب سے اس سلسلے میں کوئی کارروائی کی جا سکتی ہے۔ آخر میں اہم خبریں ایک بار پھر۔ راجندر نگر پولیس نے ذہن منتشر کرتے ہوئے عوام کو ٹھگنے والے ملزم کو کیا گرفتار۔ 1 لاکھ روپے نقد رقم و دیگر اشیاء کی گئی برآمد۔ ماک ڈرل کے دوران آدی بٹلہ حدود میں آکٹوپس ٹیم کی کار کو حادثہ۔ RTC اور کار کے مابین تصادم میں 5 آکٹوپس اراکین زخمی۔
ریاستی اقلیتی مالیتی کارپوریشن کی بورڈ میٹنگ، اقلیتوں کے لیے سبسڈی قرض اور دیگر اسکیمات پر غور و خوص۔ شادی بیاہ کو سادہ بنانے کے سلسلے میں صدر نشین وقف بورڈ کا اجلاس ناکام، سٹی پولیس نے مسئلے کو حکومت سے رجوع کرنے کا دیا مشورہ۔ مشن بھگیرتا اور دیگر اسکیمات کے سلسلے میں چیف سیکرٹری نے منعقد کیا جائز اجلاس، گھر گھر پینے کے پانی کی سربراہی کو یقینی بنانے کی ہدایت۔ اسی کے ساتھ روبیر نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ ریاستی، قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبیر نیوز۔ ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیتے ہیں کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا۔ السلام علیکم۔